अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारी अहादीस मुबारका का माशाल्लाह सिलसिला जारी है और आज हम इंशाल्लाह बात करेंगे कि हम जैसे परेशानियों में घबरा के या कोई टेंशनें ज़्यादा आएँ तो हम जैसे मौत के तमन्ना करने लग जाते हैं या हमारे दिल में ख़्याल आ जाता है कि इससे बेहतर तो मौत है। और वैसे भी आज हर इंसान बहुत सी परेशानियों और मुसीबतों में गिरा हुआ है और अक्सर लोग या हम लोग भी परेशानी में या गम की हालत में ये सोच जाते हैं कि इससे बेहतर मौत है। तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हमें ज़िंदा रहने और फिर मौत के बारे में हमने किस तरह सोचना है या दुआ करनी है या हमने किस तरीके से मतलब कि हमें लगता है कि हमारे लिए मौत बेहतर है तो हमने किस तरीके से दुआ करनी है उसके बारे में इंशाल्लाह पढ़ेंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया उसके बारे में पहले हम पढ़ते हैं। सही बुखारी की हदीस मुबारका है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई मौत की तमन्ना ना करे, अगर तो वो नेकोकार है तो शायद कि वो नेकियों में इजाफ़ा कर ले और अगर वो ख़ताकार है तो शायद कि वो तौबा कर लें। ये देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ज़िंदगी असल में है ही उम्मीद का नाम। ज़िंदगी अगर अल्लाह ताला ने हमें दी है तो उम्मीद भी साथ साथ है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ज़िंदगी को ही हमारे लिए मौका गनीमत जानते हुए कहा है कि अगर कोई ख़ताकार है तो वो अल्लाह ताला से तौबा करने का उसको टाइम मिल जाएगा और अगर वो नेक काम करता है तो वो मज़ीद नेकियां करके अपने लिए जन्नत के रास्ते आसान कर सकेगा। सही मुस्लिम की हदीस मुबारका है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई मौत की तमन्ना करे ना उसके आने से पहले उसके लिए दुआ करे, क्योंकि जब वो फोत हो जाता है तो उसकी उम्मीद मुनक़ता हो जाती है और मोमिन की उम्र तो उसके लिए खैर व भलाई के इजाफ़े का बायस है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखें इस हदीस मुबारका में मोमिन के लिए जो वक्त है, जो टाइम है, असल में ये जो हमारी ज़िंदगी का मकसद है, मैंने इस पे एक व्लॉग भी बनाया हुआ है कि हमारी ज़िंदगी का क्या मकसद है, तो आप इंशाल्लाह उसको जाके भी सुने तो आपके इल्म में इजाफ़ा भी होगा और इंशाल्लाह हमें ज़िंदगी गुजारने में मज़ीद आसानी पैदा होगी। क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें पैदा ही इसलिए किया है, जिन्नों इंसानों सारी जो मखलूक़ात हैं इसलिए पैदा किया कि हम अल्लाह ताला की इबादत कर सकें और इस दुनिया में रहते हुए हमने अपने रोज़मर्रा के कामों में से ही अपनी आखिरत की तैयारी भी साथ साथ करनी है। तो इस हदीस मुबारका में यही है कि मोमिन की जो उम्र है, अल्लाह ताला जब हम नमाज़ पढ़ते हैं तो हमारी उम्र में भी इजाफ़ा होता है और वो इजाफ़ा इसीलिए कि हम नेकी के काम मज़ीद जो हैं वो कर सकें। और जो हमने सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस मुबारका है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई शख्स किसी तकलीफ़ पहुँचने पर मौत की तमन्ना ना करे, अगर इसको ज़रूर कहना है तो वो यूँ कहे, ऐ अल्लाह, जब तक मेरा ज़िंदा रहना मेरे लिए बेहतर है तब तक तू मुझे ज़िंदा रखना और जब वफ़ात मेरे लिए बेहतर हो तब मुझे दुनिया से उठा लेना। ये देखें इस हदीस मुबारका में कितना वाज़ेह तौर पे बताया कि अक्सर हम भी कई लोग होते हैं, अल्लाह ताला माफ़ करे और सब पे अपना रहम व करम करे और जितने भी बीमार लोग हैं अल्लाह ताला सबको सेहत और तंदुरुस्ती दे। लेकिन हम जब बीमार होते हैं तो कई दफ़ा तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं होती तो दिल में ख़्याल आता है या परेशानियाँ इतनी ज़्यादा हो जाती हैं या ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो जाता है, तो उससे मना फरमाया है कि आपने मौत की तमन्ना नहीं करनी और अगर कहना भी है तो यही कहना है कि जो मेरे लिए बेहतर है। क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान की तख्लीक की है तो अल्लाह ताला इंसान को जानता है कि किस हद तक वो उसके अंदर क़ुव्वत बर्दाश्त है, वो किस हद तक वो अल्लाह ताला की तरफ से भेजी गई मुसीबत को बर्दाश्त कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला किसी जान पे उससे बढ़ के बोझ नहीं डालते हैं।
صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ سے ملاقات کرنا پسند کرتا ہے تو اللہ اس کی ملاقات کو پسند کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا یا آپ کی کسی اور زوجہ محترمہ نے فرمایا، بے شک ہم تو موت کو ناپسند کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ بات نہیں ہے، بلکہ مومن کو موت آتی ہے تو اسے اللہ کی رضامندی اور اس کی عزت افزائی کی بشارت دی جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو پھر جو اس کے آگے ہونے والا ہوتا ہے وہ اسے سب سے زیادہ محبوب ہوتا ہے، لہٰذا وہ اللہ سے ملاقات کرنا پسند کرتا ہے اور اللہ اس سے ملاقات کرنا پسند کرتا ہے۔ الحمدللہ۔ اور جب کافر کو موت آتی ہے تو اسے اللہ کے عذاب اور اس کی سزا کی بشارت دی جاتی ہے، تو پھر اس کو مستقبل سے زیادہ ناگوار کوئی چیز نظر نہیں آتی، تو وہ اللہ سے ملاقات کو کرنا ناپسند کرتا ہے اور اللہ اس سے ملنا ناپسند کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ اس میں یہی مومن کے لیے کتنی بڑی اس کو خوشخبری دی گئی ہے کہ جب مومن کی موت آتی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ سے ملنا پسند کرتا ہے، تو اس شخص سے اللہ تعالیٰ بھی ملنا پسند کرتے ہیں اور اس کو محبوب جانتے ہیں۔ تو زندگی ایک مومن کی طرح ہی گزاریں۔ بار بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیکھیں باعث رحمت تھے پوری دنیا کے لیے، اور انہوں نے ایک ہی ہمیں سبق دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی توحید کو مانتے ہوئے اللہ کی عبادت کریں اور اپنے آپ کو جہنم جانے والی چیزوں سے بچائیں۔ حضرت ام عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی روایت میں ہے، اللہ کی ملاقات سے پہلے موت ہے۔ اللہ اکبر۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، ابو قتادہ رضی اللہ عنہ حدیث بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سے ایک جنازہ گزرا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ راحت پا گیا، یا دوسرے اس سے راحت پا گئے۔ صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول، یہ راحت پا گیا یا دوسرے اس سے راحت پا گئے، اس سے کیا مراد ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بندہ مومن دنیا کی مشکلات اور تکلیفوں سے راحت پا کر اللہ کی رحمت کی طرف جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ صحیح بخاری کی حدیث مبارکہ ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے کندھے سے پکڑ کر فرمایا، دنیا میں کسی اجنبی شخص یا کسی راہ گزر کی طرح رہو۔ اور ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، فرمایا کرتے تھے، جب شام ہو جائے تو صبح کا انتظار نہ کرو، اور جب صبح ہو جائے تو پھر شام کا انتظار نہ کرو، اور صحت میں اپنی بیماری کے لیے اور اپنی حیات سے اپنی موت کے لیے توشہ حاصل کرو۔ یہ دیکھیں اسی طرح مطلب کہ ہم جب بیمار ہوتے ہیں، کئی دفعہ ہم سے فرائض میں کوتاہی ہو جاتی ہے، نماز نہیں پڑھی جاتی، قرآن پاک نہیں پڑھا جاتا، تو اس حدیث مبارکہ میں یہی کہا گیا کہ صحت کا جو ٹائم ہے اس کو غنیمت جاننا چاہیے۔ جب اللہ تعالیٰ نے صحت اور تندرستی دی ہے تو اس وقت میں اللہ تعالیٰ کو زیادہ سے زیادہ یاد کرنا چاہیے۔ اور ایک حدیث مبارکہ کا میں مفہوم بھی آپ کو بتاتی ہوں کہ ایک انسان جو تندرستی اور صحت میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے تو جب اس پہ بہت زیادہ بیماری آ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ وہی ٹائم جو اس کا صحت اور تندرستی والا اس کو کنسیڈر کر لیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس پہ اپنی رحمت بھی کرتے ہیں۔ صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، حضرت جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کی وفات سے 3 روز قبل فرماتے ہوئے سنا، تمہیں اللہ سے حسن ظن کی صورت میں موت آنی چاہیے، کہ ہمیں ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے اچھی کی اور بھلے کی امید رکھنی چاہیے، اور ہمارے کام بھی اسی طرح ہونے چاہیے کہ ہم نیکی کے کام کریں پھر اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھیں۔ اسی طرح ترمذی اور نسائی اور ابن ماجہ کی حدیث مبارکہ ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لذتوں کو کاٹ دینے والی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ ترمذی اور نسائی اور ابن ماجہ کی حدیث مبارکہ ہے، عبید اللہ بن خالد رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچانک موت غضب کی گرفت ہے، اور غضب کی پکڑ کافر کے لیے ہے جبکہ مومن کے لیے رحمت ہے۔ اسی طرح ترمذی اور ابن ماجہ کی حدیث مبارکہ ہے، بریدہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن مرتا ہے تو اس کی پیشانی پر پسینہ آ جاتا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ،
و سبحان اللہ بکرۃ و اصیلا۔ یا اللہ اپنی یاد میں اور اپنے تمنا ایسے کریں جیسے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں طریقہ سکھایا ہے، اور ہم یہی ہمارے لیے جو ہے وہ راستہ ہے زندگی گزارنے کا، اور زندگی کے بعد کی بھی دعائیں کرنے کا، اور اسلام کو سمجھیں، اسلام کے مطابق اپنی زندگیاں گزارنے کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ دنیا اور آخرت دونوں میں بھلائی حاصل ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ تو اجازت دیجیے، ملیں گے اگلے ویلاگ میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔